बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोतो शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान वसीम अहमद और इस प्रोग्राम में हमारी रहनुमाई के लिए दादाजी हमारे साथ मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 25 मई साल 2021 और आज मंगल का दिन। उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफ़ें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर बेशुमार दुरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोतो शो का बाकायदा आगाज हो चुका है। खबरों और उन पर तबसरों के लिए दादाजी की जानिब चलते हैं। दादाजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायत नवाज़ें कि हम आपकी खिदमत में। बेशक मेरी तो तबीयत ज़रा नासाज है, छाती जकड़ी हुई है। छाती जकड़ी हुई है और आप जो हैं वो क्योंकि गर्म ठंडा पानी पी के आप एसी में सो गए होंगे, तो ये होना था। लेकिन प्रोग्राम हो ही नहीं सकता। क्यों हो ही नहीं सकता? क्यों है? 4% की ग्रोथ कहाँ से आ गई? मुझे ये समझाएं। मैं तो चलो सुनने के जो है मोड में चला जाऊंगा। अच्छा। 4% ग्रोथ कहाँ से आ गई? और वजीर खजाना ने 5% तरक्की की नवीद भी सुना दी। बात $200 अरब से शुरू हुई थी। मैं आखिरी हाँ जी, घूट ले लें, आराम से ले लें। आखिरी घूट का जितना मज़ा होता है उतना मज़ा लेके तो मैं आपको ये कहानी सुनाना चाह रहा हूँ। सुनाइए। पहले इसका बैकग्राउंड ज़रूर। बैकग्राउंड ये था कि मालिक जो लेके आए थे और जिन्होंने इंस्टॉल किया था, उन्होंने कहा मम्मा तेनों गवर्नर स्टेट बैंक भी लब के दिता है, तेनों फाइनेंस मिनिस्टर भी लब के दिता है, तेरे को इकॉनमी नहीं उठन रही, ठीक है, और नहीं उठ रही तो रोला दे पा। अच्छा, कि उठ गई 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 उठ गई। लिहाजा उन्होंने कहा कि जनाब इकॉनमी को उठाया जाए, तो अपने जितने भी उनके चमाट हैं उनको लेके वो बैठ गए। जब चमाटों को लेके बैठे तो आपको पता है ना, एक चमाट है अपना भी जिगर है, जिनका जिक्र हमारे प्रोग्राम दादा पोता शो में वक्तन फवक्तन आता रहता है। मैं अभी उनका जिक्र खैर करता हूँ, उनकी चित्रौल भी बहुत ज़रूरी है। तो उसने कहा कि सारा गल मेरे ते छड़ दियो, तुसी किवें मैं इकॉनमी उच्ची करनी। अच्छा जी, हाँ जी। इतना काबिल कौन आ गया? उन साहब का नाम है हाफिज डॉक्टर वकार मसूद अल मरूफ डॉक्टर दुकी, ठीक है। डॉक्टर दुकी ने कहा जी भूल जाओ तुसी इकॉनमी। अच्छा, हमारे जितने भी अकाउंट के लोग हैं, जो सरकारी अकाउंट्स हैं ना, सरकार के अकाउंट्स होते हैं ना, जो चला रहे होते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर जो हिसाब किताब होता है, स्टेट बैंक के साथ कोऑर्डिनेशन ये वो होता है, ये सारे CSS अफसर ही है। लेकिन जितने भी जो हैं वो, अच्छा, वकार दुकी साहब ने पिछले साल जब ज्वाइन किया, पिछले साल मेरे ख्याल की अपॉइंटमेंट हुई थी, तो उसके बाद उन्होंने महकमा शुमारियात के ऊपर जो बंदा होता है ना वो नहीं लगने दिया। महकमा शुमारियात का जो चीफ स्टैटिस्टिक्स ऑफ पाकिस्तान होता है ना, जैसे एक चीफ इकोनॉमिस्ट होता है, एक इसी तरह एक चीफ स्टैटिस्टिक्स भी होता है, शुमारियात का चीफ। शुमारियात का चीफ, मतलब महकमे का इंचार्ज नहीं होता, लेकिन उसको चीफ कहते हैं। वो उस शोबे का चीफ होता है, ठीक है, उस डिसिप्लिन का चीफ होता है, ठीक है। उनको कहा कि भाई ना, वो उन्होंने लगने नहीं दिया। अच्छा, फिर उसका एक्स ऑफिशियो चार्ज जो था वो फेडरल सेक्रेटरी के पास चला गया। अब फेडरल सेक्रेटरी वो है जिसको डॉक्टर दुकी ने अपने दौर के अंदर बहुत ज्यादा अबलाइज कर रखा है, ठीक है। पहले दिन डाटा आया ना, तो उसने कहा सर 2.9% से ऊपर नहीं निकलती मईशत। उसके बाद डॉक्टर, आपको याद है कि हमने जो बुध को रिकॉर्डिंग की थी उसमें ये खबर पड़ी थी, यानी मंगल को ये काम हो चुका था, तो बुध को खबर छपी थी ना जी, 2.9% के अंदर, ठीक है। तो उसके बाद जनाब अब मंगल को ये डेवलपमेंट हो जाती है और तमूड़ी लड़ती है आगे हमें जुमेरात को। सोचने वाली बात है ना जी। मंगल को ये कॉन्फ्रेंस हो जाती है, खबर जारी हो गई है, बिजनेस रिकॉर्डर में छप गई, हमने बुध को पढ़ दी रिकॉर्डिंग करते हुए अपने प्रोग्राम के दरमियान ना। लेकिन तमूड़ी जो है वो हमें आगे जुमेरात को लगती है। वजह साबन स्लो है? नहीं, साबन स्लो नहीं है। मौलवी दुकी ने कहा कि नहीं, ये ऐसे नहीं हो सकता, ऐसा करो कि ग्रोथ को ज्यादा शो करने के लिए पहले तो ये अप्रैल का डाटा निकालना इसमें से, क्योंकि अप्रैल को ग्राउंड हुआ है। हाँ, वो लॉकडाउन वगैरह थी, बिकॉज ऑफ कोरोना ग्राउंड हुआ है, लिहाजा ये डाटा निकाल। उन्हें मैं ही निकालना। उसने कहा दूसरी बात यह है कि हर वो शोबा जिसमें नेगेटिव ग्रोथ हो रही है ना, वो निकाल दे। वो निकाल नहीं रहने दे, उसका दिसंबर तक का डाटा डाल दे।
تو نیگیٹیوٹی کم ہو گئی. اپریل تک بڑھنی تھی نا, وہ اسی ڈیٹا ہی کر دیتا تھا. ٹھیک ہے. اور پہلے 6 ماہ کا جو کہ نان کرونا امپیکٹڈ اکانومی تھی, اس کے ڈیٹے کی پروجیکشن کر دی کہ جی پچھلے 6 ماہ اس طرح رہا ہے تو اگلے 6 ماہ بھی ایسے ہی رہے گا. ٹھیک ہے. تو لہٰذا اس کے اوپر ہم نے بیٹھ کے تو یہ کیلکولیشن کر دی. مولوی دوکی صاحب نے کیا کیا, پھر یہ کہہ رہے تھے کر دے, اس نے کہا میں نے نہیں کرنی. انہوں نے کہا پھر ابیا نہیں ہو سکتا, میٹنگ کینسل, میٹنگ معطل کرو, بریک آ گیا جی میٹنگ کا. اس کے بعد پھر پرائم منسٹر ہاؤس سے لے کے اور منسٹری آف فائنانس تک اس سیکرٹری صاحب کا جس کا نام حامد ہے, اس کی وہ مدر سسٹر ون کی گئی کہ فائنلی انہیں کیا, پھر جب اس کو گالیاں پڑ گئی نا, پھر دکی گیا وہ کول, یار تو جگرے گئے اپنا, کوئی گل نہیں ہے, میں نہ صاحب منع کر لاں گا, میں اعظم خان بھی کہہ لاں گا یار جان دے یار ہے. ٹھیک ہے. سب سے بڑا اس میں نیگیٹو کردار تو وہی خبیث ہے اعظم خان کا ہے نا. ٹھیک ہے. میں اس کو کہہ دوں, یہ ایک جسے کہنا جی لوگوں کو اذیت پہنچا کے جو ہیز نہیں اٹھاتے, مزہ نہیں اٹھاتے, یہ وہ والی مخلوق ہے. بہت نیگیٹو آدمی, بہت نیگیٹو, احساس کمتری کا شکار ہوگا, احساس کمتری کا شکار ہے. اس کی ایک ہی اپوائنٹمنٹ تھی کے پی کے سے باہر, اور وہ یہ پتوں کی کا اے سی رہا ہوا ہے. ٹھیک ہے. اچھا. اور وہاں پہ جو ہے وہ بس وہاں کی سٹوریاں جو داستانیں ہیں اس دور کی وہ ہمیں پتہ ہے, لیکن بہت نیگیٹو آدمی ہے جی, جو کسی کو پہنچا کے نا وہ تکلیف پہنچا کے جو خوش ہوتے ہیں نا, کسی کو لڑا کے خوش ہونا. آپ کے یہاں کوئی ایسا فسادی ہوتا ہے نا جو 2 بندوں کے درمیان لڑائی کرا کے بڑا خوش ہوتا ہے, اس کو شیطان کہا جاتا ہے. ہم نہیں کہہ رہے, یہ وہ والی مخلوق ہے. اب آپ اس میری بات کے ساتھ نا اس کا چہرہ دیکھیے گا, آپ کو واقعی نظر آئے گا کہ ہاں یہ تو اسی طرح کا ہی ہے. تو اس کو بھی میں کینڈے میں لے آؤں گا, تو بے فکر ہو جا یار, تو بس جیسے میں نے تمہیں کہا ویسے کر دے. اب جب آپ فیڈرل سیکرٹری بنتے ہیں, آپ 22ویں گریڈ کے افسر ہوتے ہیں. اب آگے اس سے آگے نہیں جا سکتے آپ, اس سے آگے کوئی گریڈ نہیں, ظاہر ہے. ٹھیک ہے. اس سے آگے آپ نے ریٹائر ہونا ہے, مطلب اس دور میں آگے آپ قبروں کے ڈیزائن دیکھ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہو گیا نا. تو اب 3 سال یا 4 سال اس کی نوکری رہ گئی ہے. انہوں نے کہا یار میں اصولی سٹینڈ لے کے تو جو اپنی 3-4 سال کی نوکری بھی خراب کروں, او ایس ڈی بھی بن جاؤں, یہ بھی بن جاؤں. تو اس نے بھی جناب پھر کمپرومائز کیا, اور جیسے مولوی دکی, المغفروف ڈاکٹر وقار مسعود. ویسے یار مجھے حیرت آتی ہے, آپ کو پتہ ہے ڈاکٹر وقار مسعود صاحب جو ہیں وہ MIT سے PhD کر کے آئے ہوئے. وہ امریکہ والا MIT اصلی والا MIT, میساچیوٹس انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی جو ہے, یہاں کا انوائرمنٹ اور تھا, وہاں سے PhD کر کے آئے ہوئے ہیں, اور اوپر سے حافظ قرآن بھی ہیں, سنا ہے. ٹھیک ہے. اور مطلب بڑے بڑے لوگ جو ہیں ان کے ہاں جب ترقی آتی ہے, عہدہ آتا ہے, تو ان کے اندر جو ہے وہ ساری جو مذہب کی افیلیشن ہے, اپنے اسلام کی افیلیشن ہے, اس کے حوالے سے وہ نکل جاتا ہے. کمی واقع ہوتی ہے نا, مطلب وہ سارا نکل جاتا ہے, وہ بڑے لبرلائز ہو جاتے ہیں. ان کے گھر میں اب بھی پردہ ہے, بڑی اچھی بات ہے. ٹھیک ہے. میں اس بنیاد کے اوپر ان کی بہت ساری حالات, جو واقعات جو ان کے کولیز کے رستے ہمارے علم میں آئے, میں ان کی بہت ویلیو کرتا ہوں. لیکن ڈاکٹر وقار احمد صاحب جب باس کو خوش کرنے کے اوپر آتے ہیں نا, تمام حدیں پار کر جاتے ہیں. مطلب چاپلوسی نہیں, بے شرمی کی تمام حدود کراس کر جاتے ہیں. ٹھیک. تو اس کا اصل مجرم جو ہے وہ ڈاکٹر وقار احمد المعروف, ڈاکٹر وقار مسعود المعروف. جہاں سے بات شروع ہوئی تھی, انہوں نے کہا کہ اکانومی نو چکو نہیں, انہوں نے کہا کہ کچھ کر کے وقا. انہوں نے کہا ہم کر تو کچھ نہیں سکتے, رولا تو پا سکتے ہیں نا, تو پھر رولا پا دیتا نا جی, ایسی جلد سازی کر کے. یعنی اس کے اندر آدھے سے زیادہ شعبے کیلکولیٹ جو کیے گئے ہیں, ان کے اندر ڈیٹا ہی 6 ماہ کا ہے, اور باقیوں کے اندر بھی الحمدللہ 9 ماہ کا ڈیٹا لے کے ہم فارغ, اور یہ مارچ تک کا سیکنڈ لاسٹ منتھ چل رہا ہے, اور اپریل کا ڈیٹا نہیں لیا. خیر مئی جون کا تو آتا ہی نہیں بجٹ کے اندر. بجٹ کے اندر بھی اب 10 ماہ کا ڈیٹا آتا ہے, جہاں تک میری یاد دے رہی. کل ایک سینئر دوست بات کر رہے تھے کہ نہیں 9 ماہ کا ڈیٹا آتا ہے, جس سے وہ پروجیکشن شو کر لیتے ہیں. ہو سکتا ہے 9 ماہ کا ہو گیا ہو, لیکن جب ہم بجٹ کور کرنا شروع ہوئے تھے اس وقت 11 ماہ کا ڈیٹا آیا کرتا تھا. سر 9 ماہ کا بھی مارچ تک آتا ہے, بنتا ہے 9 ماہ کا بھی اگر لیں, لیکن انہوں نے 9 ماہ کے ڈیٹے کے اوپر ہی کیلکولیشن کی ہے. حالانکہ مارچ کے بعد کرونا کا ایک اور نیا اٹیک آیا ہے, یہ بات ذہن میں رکھی جائے. لیکن ہم کہتے ہیں جی وہ ٹھیک کہتے ہوں گے,
ٹھیک ہو گیا. تو یہ ہے جی اصل کہانی جو میں نے تھی آپ کو بتانی. ٹھیک ہے کہ کاروائی کیا پڑے گی. کاروائی کیا ہوئی ہے بنیادی طور پہ, اور اس طرح کے نئے نئے جھوٹوں سے آپ جو ہے وہ مستفید ہوں گے. مثلا ایک جھوٹ آپ سے یہ بولا جائے گا, ایڈوانس میں بتا رہا ہوں, وہ ایک بچہ جو ہے اپنا برخوردار وہ نکال کے لے آیا کہ جناب آپ نے 3 سال پہلے 2019 میں کہا تھا کہ پہلے یہ اکانومی کو تباہ کریں گے, پھر اس میں تھوڑی سی بہتری پیدا کر کے کہیں گے دیکھو اسی کی کر دیتا اے ہونا ہے. تو وہی ہو رہا ہے. دوسری بات یہ تیکنیکل ٹرم میں بات کرنے لگا ہوں, بیس بہت چھوٹا ہو گیا, تو چھوٹے بیس کے اوپر دکھانا پروجیکشن. تیسری بات ایک اور بھی ہمارے ویور ہیں, انہوں نے اپنا نام بتانا پسند نہیں کیا, اور وہ ان کی بھی بات تھی, میرے ذہن میں بھی بات تھی, اور بھی بہت سارے لوگوں نے یہ بات کہی ہے کہ اگر ہماری معیشت اسی طرح چلتی رہتی جس طرح یہ کراچی کے سیمینار سے پہلے تھی, اسحاق ڈار صاحب چھوڑ کے گئے اور مفتاح اسماعیل صاحب چلا رہے تھے, اگر ویسے چلتی رہتی تو اس وقت ہمارے جی ڈی پی کا سائز جو تھا وہ $390 ارب ہونا تھا. تو آپ 296 کے اوپر جو دھمالے ڈال رہے ہو تو آپ تو کرمنل ہو. 296 ہوا ہے, وہ کہہ رہے ہیں نا, اس کے اوپر کہہ رہے ہیں اور ناچے دھمالے ڈالے. 296 کے اوپر دھمالے ڈال رہے ہو تو آپ سے تو بڑا کرمنل ماں نے پیدا ہی نہیں کیا. آپ $100 بلین کا لاس کہہ رہے ہو کہ ہمارے ساتھ دھمالے ڈالے. ہم آپ کے فگر کے اوپر بات کر رہے ہیں. یہ ہمیں فون پہ بھی سجائی گئی کسی نے, اور بھی 1-2 دوستوں نے کہی. ہم نے کہا یہ بھی ادا کر دیں حق کہ اگر اس سپیڈ کے ساتھ اکانومی چلتی رہتی اور گکھڑ سکول آف اکنامکس کے کسی جو ہے وہ اس کو الہام نہ ہوتا کہ اکانومی ٹھیک نہیں ہے, خراب نہیں ہے تو ٹھیک بھی نہیں ہے, یا ٹھیک نہیں ہے تو خراب بھی نہیں ہے, یہ الہام اس کو نہ ہوتا اور ہماری اکانومی اسی طرح چلتی رہتی تو ہمارے جی ڈی پی کا سائز اس وقت تقریباً $390 ارب ہونا تھا. اسی سپیڈ سے چل رہی ہوتی. اور جو یہ 290 ارب پہ کہہ رہے ہیں کہ یوتھیا مجہول القوم الجاہلیہ للعقل محدود, اس کے اوپر دھمالے ڈالو, اور وہ دھمالے ڈال رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور فلاوتوں کی کہہ رہے ہیں. اور ویسے ایک وڈا جڑا ہے نا مشٹنڈا ہے گئی کہ جناب ہم آدھر کہنا ہے کہ اکانومی بڑھتی دیکھ کے شہباز شریف پاکستان سے بھاگنا چاہتے ہیں. یار بچگانہ فقیرانہ اذہان تو دیکھے تھے نا, یہ تو پاگلانہ ذہن ہے یار. ایک جھوٹ بولنا, پھر اس کے اوپر دھمال ڈالنی, اور پھر کہنا لوگ میرے سے جلتے ہیں. یہ مادر والا کون بندہ لگا ہے جی, یہ مجھے وہ بندہ لگا ہے جو پورے پنڈ کو دکھا گیا ہے کہ میں نے نواں انڈر ویئر خریدا ہے, اور جب گھر پہنچا تو انڈر ویئر سامنے ٹنگا ہوا تھا. یہ وہ بندہ ہے. اچھا خیر, یہ ایک جملہ مترجہ تھا. بہرحال جی گورنمنٹ کا کہنا ہے اکانومی 3.94% کے جی ڈی پی کے اوپر چلی گئی ہے. بیس چھوٹا ہو گیا ہے, دکھا سکتے ہیں آپ, لیکن گروتھ ریٹ, لیکن پتہ نہیں کیوں یہ ماننے کو کوئی تیار نہیں ہے. آپ دیکھیے ریٹنگ آنے لگی ہے. اس وقت ہم کس مہینے میں بیٹھے ہیں؟ مئی میں. تو تیسرے کوارٹر کی کیلکولیشن کر رہی ہوں گی اس وقت, موڈیز کر رہا ہوگا, اللہ آپ کا بھلا کرے. ایشیا ترقیاتی بینک اور ورلڈ بینک کو تو ڈیٹا ہم نہیں پرووائڈ کرنا ہے, تو وہ کر رہے ہوں گے. ظاہر ہم نے وہ ڈیٹا کیلکولیٹ ہی نہیں کیا. جب ہم وہ 3 ماہ کا کوارٹر کا ڈیٹا ان کو پیش کریں گے تو دیکھنا یہ ہے کہ کیا وہ ہمارے کلیم کے ساتھ انڈورس کرتا ہے یا نہیں کرتا. آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کی بات ہو رہی ہے. ہاں میں نے کیا کہا؟ ہاں ٹھیک ہے. آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک جو ہے وہ, اور موڈیز جو ہے, اور اسٹینڈرڈ اینڈ پورس جو ہیں, یہ 4-5 جو ادارے ہیں, کیا یہ ہمارے کلیم کے ساتھ فالو کرتے ہیں؟ اس کا ایک کاؤنٹر ورژن جو آج میں نے اپنا کیا نام ہے اس کا, متاب بدر کو, اس کے یوٹیوب چینل کے لیے ایک انٹرویو دیا, اس میں نے کہا کہ ہو سکتا ہے, اب میں اس کا کاؤنٹر ورژن لا رہا ہوں جی, ہو سکتا ہے کہ حکومت درست کہہ رہی. اچھا جی ٹھیک ہے. اچھا لیکن یہ حکومت درست کہہ رہی ہو کو ہم ایک دن سائٹ پہ رکھتے ہوئے وہ چائنا کے اسٹیو جاب کا کارنامہ دیکھی, اس نے ایک ٹویٹ کی تھی, اس میں بڑی لیدے ہو رہی تھی اس کو. نہیں لیدے کی ہونی ہے کہ پاکستان کی آبادی کتنی ہے, 19 کروڑ. اچھا جی. اس کے بقول
लो। वैसे 21 करोड़ है, उसने 19 करोड़ के ऊपर 296 अरब डॉलर कैलकुलेट करके बताया हमारा जीडीपी ग्रोथ रेट और पर कैपिटा 1563 हो गई है ठीक डॉलर। है। अब 19 करोड़ थी जब 2016-17 के अंदर यहाँ पे मर्दमशुमारी हुई थी। 207 मिलियन उसके अंदर लिखा हुआ है, 20 करोड़ 77 लाख मर्दमशुमारी का डाटा खुद पड़ा है। अच्छा, मेरा भी यही ख्याल था, लेकिन किसी ने मुझे इस्लामाबाद से ये कहा कि यार नहीं 19 करोड़ उसमें हुई थी, लेकिन 207 मिलियन थी। अब 207 मिलियन ना, 207 मिलियन 20 करोड़ 70 लाख 77 लाख। हाँ जी। 70 लाख, चलो 20 करोड़ 70 लाख थी तब। अब 4 साल के बाद 2% का ग्रोथ रेट है उसमें इजाफा ही हुआ होगा ना, ये कोई हो गई 23 करोड़ की। जी। तो उसने 4 करोड़ कम करके ना आबादी 19 करोड़ कैलकुलेट करके कहा पाकिस्तान का पर कैपिटा जो इनकम है वो $1500 पे पहुंच गई है। पाकिस्तान की पर कैपिटा इनकम $1500 पे पहुंच गई होती ना तो लोग छत्तां नूं वजदे फिरदे। ये $15,000 भी हो सकती है। ठीक है, सिफर ही लाना ना आपको। नहीं सिफर नहीं लगाना, सिर्फ यूथियों को पाकिस्तानी गिन लो। हाँ। बाकी तो सारे गद्दार हैं। तो वो 7% है टोटल आबादी का। अच्छा, तो फिर तो ये $15,000 भी हो सकती है। बड़ी गल। अच्छा, तो वो भाईजान वो 2 नंबरी करते हुए रंगे हाथों सड़क के ऊपर पकड़ गए। लोगों ने फिर उनके साथ जो सलूक किया है बहुत आला। बहुत किसी ने फिर उसको कहा कि उसके अंदर एक ही गल है उसके अंदर एक ही बात सही है कि वो बहुत लंबा है, बस इसलिए लंबी लंबी छोड़ता है। इसीलिए लंबी लंबी छोड़ता है। और उसने ऐसी छोड़ी है कि और तो यार बड़ा पक्का मुंह बना के छड़ता है, शर्मिंदा नहीं होता वो तो। ठीक है, और वो जो इसके पुराने वीडियो क्लिप पड़े हुए ना, इकॉनमी ऊपर जाती है और वो नीचे आता है, पौड़ियों वाली है, फिर अगली सीढ़ियों पे वो भी सीढ़ी नहीं पौड़ी। और फिर उसके ऊपर के अगर पाकिस्तान स्टील मिल को किसने प्राइवेटाइज किया, आप मेरा गिरफ्तार पढ़ लेगा। उस तो बाद उन्हें गिरफ्तार वाले कपड़े ही नहीं पाए क्योंकि पहाड़ी तो लवे आके 9300 मुलाजमी निकाले हैं। हाँ, बड़ा ही राज्य के बेशरम है। और एक तो एक हीरा है। अब आ जाए उसकी तरफ, मैं क्या कह रहा था जो अगली बात मैं करने लगा था। व्लॉग में हमने बात की कि हुकूमत मुमकिन है सच कह रही हो। हुकूमत मुमकिन है सच कह रही हो। तो उन्होंने पूछा कि जी वो कैसे। मैंने कहा जी बात ये है कि देखिए मुख्तलिफ चीज़ों की वैल्यूज़ बड़ी हैं। अब मैं मिसाल के तौर पे आपको, मैंने वो मिसाल वहाँ पे दी वही यहीं पे दे देता हूँ कि सीमेंट का पाकिस्तान की जीडीपी के अंदर काट ही ले हैं यार, कितना साइज़ है। जी मैं निकाल लेता हूँ। सीमेंट का नहीं, सॉरी, इसका चीनी का क्या साइज़ है। पाकिस्तान की जीडीपी के अंदर चीनी के पूरे सेक्टर की कितनी कंट्रीब्यूशन है। ठीक है, ये तकरीबन मेरा ख्याल है कुछ 7% ये कंट्रीब्यूट करता है। और ये कोई इस वक्त मौजूदा हालात में 12 से 14 अरब डॉलर होनी चाहिए इसकी कंट्रीब्यूशन ना। ठीक है, 7% नहीं, ये तो ज़्यादा हो गई, 21-22 अरब डॉलर हो गई मौजूदा हालात। हाँ उसकी कीमत भी तो बढ़ी है ना। मैं वही यही तो कैच है उसके अंदर। ठीक है, हम फर्ज कर लेते हैं जी कि मौजूदा हालात में पाकिस्तान की जीडीपी के अंदर शुगर के शोबे की कंट्रीब्यूशन 7% है। ठीक है, जीडीपी 100% है, उसमें 7% जो है वो शुगर का शोबा कंट्रीब्यूट करता है। तो उसकी वैल्यू पिछले साल क्या थी? उसकी वैल्यू पिछले साल थी, फर्ज करें 12 अरब डॉलर। ठीक है, शुगर की कीमत हो गई डबल, हो गई ना, हो गई, वो 24 पे गई। अब वो 24 अरब डॉलर उसकी वैल्यू हो गई, जीडीपी बढ़ गई, जीडीपी का साइज बढ़ गया। धमाल ले जी। चिकन के सेक्टर जो था उसकी वर्थ थी पूरे सेक्टर के अंदर तकरीबन 2 अरब डॉलर होगी, नहीं ज्यादा होगी, 5 अरब डॉलर की, 5 अरब डॉलर डबल। ठीक है, अब वो उस वक्त था 200-250 रुपए किलो एट एन एवरेज, अब वो 500 रुपए किलो हो गया एट एन एवरेज। ठीक है, प्रोडक्शन उतनी ही रही, वैल्यू डबल हो गई। तो जीडीपी में तो वैल्यू काउंट होती है ना प्रोडक्शन की, जिस तरह कर्जा डबल बात समझ रहे हैं ना। हाँ जी, जीडीपी में तो प्रोडक्शन की वैल्यू काउंट होती है, तो जीडीपी में उसका रेट बढ़ गया। ठीक है, सिंपल। सीमेंट की बोरी जो थी वो थी तकरीबन 480 रुपए की, 600 पे गई। अब इनके आने के ऊपर उसमें 50% इजाफा हो गया और वो 640 पे चली गई। ठीक हो गया, 200 रुपये पड़ गया उसमें जी। अब पहले अगर सीमेंट की
اس کا 6% اس کا حصہ ہے پوری جی ڈی پی کے اندر. تو اگر پہلے 6% کی ورتھ $6 ارب تھی تو اب بیٹھے بٹھائی وہ $9 ارب ہو گئی. کچھ نہیں کرنا پڑا, کچھ بھی نہیں کرنا پڑا, چیزوں کی قیمتیں بڑھائیں, جی ڈی پی کا سائز بڑھا لیں. موکلین کی کرامات سے بڑھ گیا. ایہو مولوی دکی نے فارمولہ لوایا. اب سمجھ آ گئی جی. اس فارمولے کے تحت جی ڈی پی کا سائز بڑھ گیا. اب میرا خیال ہے آپ کو نہیں بھولے گا کہ اصل میں 2 نمبری کیا ہوئی ہے اور یہ واردات کیا ڈال رہے ہیں. 2 نمبری, دکی کی 2 نمبری, دکی نے یہ کام آ رہا ہے. آواز نہیں نکلے میرے تو جی, چھاتی جکڑی ہوئی ہے. دکی نے یہ کام آ رہا ہے جی. آیا ٹائم ختم ہو گیا, ٹائم ختم ہو گیا. لیکن سامعین کرام کوشش کرتے ہیں کہ اکانومی کے گجلک مسائل کو انتہائی لائٹر انداز میں کھول کے آپ کو بیان کر دیا جائے. ٹھیک ہے, ہاں اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا. آمین دادا جی, بے حد شکریہ. ناظرین کرام, پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتا شو آپ دیکھ رہے تھے. اپنے میزبان وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے. انشاءاللہ العزیز آپ سے ملاقات ہوگی کل تک کے لیے اللہ حافظ.